الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم مولا يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك من زانت به الأسرار معزز سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ جل شانہ نے ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ کے سوا ان کا کوئی دوست ہے اور نہ سفارش کرنے والا متصل آیات کریمہ میں جو تفسیر آ رہی ہے اسی کے تحت اس آیہ کریمہ کا پہلا حصہ پچھلے جمعۃ المبارک میں نے آپ کے سامنے عرض کیا ہے اور اس کا ترجمہ عرض کرتا ہوں تاکہ یہ جو تسلسل ہے اس بات کا وہ سمجھنے میں بھی آسانی اور جاری بھی رہے. اللہ کریم نے فرمایا جن لوگوں نے اپنے دین کو کھیل اور تماشا بنا رکھا ہے انہیں چھوڑ دیں اور دنیا کی زندگی نے ان کو دھوکے میں ڈال رکھا ہے. اور اس یعنی قرآن کریم کے ذریعے ان کو نصیحت فرماتے رہیے کہ یعنی قیامت کے دن کوئی اپنے اعمال کی سزا میں ہلاکت میں نہ ڈالا جائے. پھر اس سے اگلا حصہ جو آج میں نے اس آیہ کریمہ کا حصہ پڑھنے کی سعادت حاصل کی ہے اس میں رب کائنات نے فرمایا اب بات یہ روز معاشر کی ہو رہی ہے قیامت کے دن کی ہو رہی ہے کہ اللہ کے سوا ان کا کوئی دوست ہے اور نہ سفارش کرنے والا. جب یہ ارشاد فرمایا گیا ہے کہ وذکر بھی اس کے ساتھ ان کی جو ہے تربیت ان تک اس حق کے ساتھ نصیحت کا فرمانا. اب یہ کنہیں مخاطب کیا جا رہا ہے؟ وہ لوگ جو تجاوز کر رہے ہیں جن کے پاس حق موجود ہے لیکن اس حق کا اختیار کرنا اس کے اندر وہ شغل کر رہے ہیں زیادتی کر رہے ہیں اور کھیل اور تماشا کر رہے ہیں یعنی وہ جو کچھ بھی کر رہے ہیں ان کا وہ کرنا دکھاوا ہے. چونکہ جب بھی کوئی تماشا کیا جا رہا ہوتا ہے تو اس سے سامعین کو معزوز کرنا مقصد ہوتا ہے. جو تماشا کر رہا ہے اس سے اتنا سا سروکار ہوتا ہے, باقی جو عمل کر رہا ہے وہ عارضی اور اس سے کوئی اس کا اور جیسے کہتے ہیں نا جیسے آج ہم دیکھتے ہیں مختلف ڈرامے جو ہیں وہ پروڈیوس کیے جاتے ہیں ریکارڈ کیے جاتے ہیں یا ہمارے جو ادارے ہیں ان میں کئی ایسے پریزنٹیشنز کی جاتی ہیں تو جو کردار ہوتے ہیں کردار کا حقیقت سے تعلق نہیں ہوتا. وہ جو عمل کر رہے ہوتے ہیں اس موقع پر کسی بات کو بھی پیش کر رہے ہوتے ہیں کسی مقصد کے لیے بھی ہو سکتا ہے, کوئی بات پہنچانا چاہتا ہے یہ بھی ہو سکتا ہے, جو سامنے ناظرین ہیں ان کو محظوظ کرنا بھی ہو سکتا ہے. تو وہ لیکن جو بھی ہو سکتا ہے اس کردار کا حقیقت سے تعلق نہیں ہوتا. وہ محض اس وقت اور اس لمحے وہ عمل کر رہا ہوتا ہے اور جب دین کو اختیار کرتے ہوئے دینی پہلو کا بیان کرتے ہوئے اور مقصد دنیا رکھی جائے اسے بھی اللہ کریم نے کھیل اور تماشا بیان فرمایا. پھر میں نے عرض کیا تھا کہ یہ جو کھیل اور تماشا ہوتا ہے اس کی حیثیت یا کیفیت دوامی نہیں ہوتی, یہ عارضی ہوتی ہے وقتی اور لمحاتی ہوتی ہے. اس کا دورانیہ تھوڑا ہو یا زیادہ ہو یہ ختم ہو جاتا ہے, یہ ہمیشہ نہیں رہتا چاہے اسے اس زندگی سے متعلق ہی لے لیں. تو فرمایا کہ جو اس کیفیت میں اب آپ اس کا دوسرا پہلو اس پر توجہ فرمائیں کہ اللہ کریم نے حق نازل فرمایا اسی نے پیدا فرمایا اسی کی دی ہوئی زندگی جی رہے ہیں اسی کی دی ہوئی اشیاء اس زندگی کی کا سبب ہیں اور وہ عطا فرما رہا ہے.
इस सारे के बावजूद जो हक उसने इरशाद फरमाया उस हक का मानना या इनकार करना ये अलग बहस है। उस हक को लेकर उसका तमाशा बना देना ये फिर और बात हो जाती है। उसके बावजूद अल्लाह करीम ने ऐसी महाफल से इज्तनाब का भी फरमाया, उस सारे के बावजूद फिर फरमाया इन्हें कुरान करीम ही से नसीहत देते रहिए, क्या पता ये तौबा की राह को इख्तियार करें। कितने करीम हैं अल्लाह पाक, इतनी बड़ी ज्यादती करने के बावजूद अल्लाह करीम फिर मेहरबानी फरमा रहे हैं कि अगर मौका मिले किसी को जो दीन हक पर अमल कर रहा है, जो बाअमल है, जो दीन की तबलीग है और उसके जो तकाजे हैं उसे भी कुरान करीम से इरशाद फरमाया गया कि इसके तहत आए बात, फिर ये वो हक है जहाँ खराबी जिस दर्जे की भी चली जाए वहाँ अगर कोई तसहीह हो सकती है, अगर कोई हिस्सा दुरुस्त मुमकिन है तो वो भी फिर कलाम ज़ाती से है, फिर मौका अता फरमा रहा है अल्लाह पाक। क्योंकि ये दारे दुनिया हमेशा की नहीं है, हर एक ने अपने हिस्से का वक्त पूरा करना है, चाहे इसको आप इस आलम खल्क की हैसियत से देख लें, ज़मीन व आसमान की हालात में देख लें, अपनी इस ज़िंदगी के गिर्द पेश जितना ये मुआशरती हिस्से हैं मुआशरे के इसे देख लें या ज़ाती हैसियत में देख लें। तो जब हर कोई ये अपने हिस्से ज़िंदगी के पूरे करके जाएगा तो फरमाया जो हिस्सा उसने या जो अमल उसने दुनिया में इख्तियार किया उसका महासल, अब अमल जैसा है महासल भी वैसा होगा, अमल साले किए हैं अजर और सवाब जो है उसे बेहतर नसीब होगा, अगर उसने अमल बद इख्तियार किया है तो जो सजा और जजा की बात आएगी वो उस पहलू पर भी उसका इतलाक होगा। तो फरमाया दुनिया में तो हमें बहुत सा भरोसा होता है कि मेरी दौलत मुझे बचा लेगी, मेरी हैसियत मुझे बचा लेगी, मेरे दोस्त और अहबाब बचा लेंगे, हालाँ जिस तरह दीन से ये तमाशा कर रहा है या खेल कर रहा है उसी तरह समझने में भी इसे ठोकर लग रही है, यहाँ भी नाम अल्लाह ही का काफ़ी है, बाकी बात कहने की है, शैतान का धोखा हो सकता है, नफ्स और ख्वाहिशात की एक बात या सोच हो सकती है, इससे आगे हकीकत तो इसकी भी कोई नहीं है। तो फरमाया जब हकीकी दिन जजा और सजा का और पेशी का आएगा तो कौन होगा उस वक़्त जिसके आश्रय पर ज्यादती किए चले जा रहे हो, तो वहाँ अल्लाह के सिवा कोई दोस्त और कोई सिफारिश करने वाला नहीं। फिर एक और जगह कुरान करीम में आता है कि जब वहाँ गिरफ्त आएगी तो ये चाहेंगे कि अपने अहल आयाल औलाद बीवी माँ बाप बहन भाई अजीज़ व अकारब हत्ता कि दुनिया की कोई मखलूक भी देनी पड़े अफजाने में तो ये दे दी जाए और यहाँ से जो है छुटकारा किसी ज़रिए नसीब हो सके, लेकिन वहाँ अफजाना है कोई नहीं। ये भी एक कमकली है, नासमझी है, ज्यादती है कि हम अपने बाम जो लेन देन है जिसके अफजाने या सौदे सोचते हैं, और यहाँ ये बात समझनी इंतहाई ज़रूरी है, एक तरफ मखलूक है, मखलूक का मखलूक से जो ताल्लुक है इसका अंदाज और पहलू और है, लेकिन जब मखलूक का खालिक की तरफ रुख होगा वहाँ बात और हो जाएगी, चूँकि खालिक की मखलूक है और मखलूकात की कितनी अकसाम है और उनका बाम आपस में रब्त क्या है उस पर और पैस, लेकिन जब आप खालिक की तरफ देखेंगे तो फिर असूल मखलूक वाले नहीं रहेंगे, क्योंकि अल्लाह जल्ला शानुहु कादर मुतलिक हैं, अला कुल शहीन कदीर, हर शय पर उसकी कुदरत है और इतनी कुदरत है कि वो करीब भी है और हर शय उसके इख्तियार में भी है। तो वहाँ फिर बात उस ताल्लक की आएगी जिसे आज हम ताल्लक माल्ला कहेंगे और जिसके तहत वो अमूर वज़क्किर बिह, इसके तहत जो अमूर आते हैं। अब है क्या, जब कुरान करीम फरमाते हैं ना ग़र्रतहुमुल हयातु दुनिया, और दुनिया की ज़िंदगी ने उनको धोखे में डाल रखा है, फिर साथ नसीहत में कुरान करीम बयान फरमाया जा रहा है। मौज़ा सामीन कराम, बारिश जब बरसती है तो एक जैसी बरस रही होती है, अब जहाँ बारिश बरसी है
وہاں کی زمین جو ہے اس کا حال کیا ہے. اگر زرخیز زمین ہے تو اس کے اندر رویدگی پیدا ہوگی, اس کے اندر طاقت پیدا ہوگی, جو بیج بھی آپ بوئیں گے وہ پوری طاقت اس کو دے گی اور وہ ایک دانہ کئی خوشے لے کر جو ہے وہ پیدا ہوگا اور فصل کی صورت میں سامنے آئے گا. اسی طرح کوئی زمین ایسی ہے کہ جہاں پتھریلی ہے, جہاں مٹی نہیں ہے, رویدگی کی کیفیت اس کے اندر نہیں ہے, وہاں بارش ہوگی تو بہتر تو کر دے گی, لیکن وہ جو زرخیز زمین ہے اس کے مقابل اس پر اثر نہیں آئے گا, اس لیے کہ بارش تو برسی لیکن جو زمین زرخیز تھی اس کا نتیجہ اور ہے اور جو زمین زرخیز نہیں ہے اس کا نتیجہ اور ہے. پھر ایک اور طرح کی زمین ہے جیسے پتھر ہے. اب پتھر پر بارش برسے گی تو پتھر کا زرخیز ہونا یا نہ ہونا یہ بحث میں ہی نہیں آتا. پتھر کے وجود سے تو کوئی چیز یا کوئی جنس نہیں پوچھ سکتی. تو جیسی پہلی زمین پر بارش برسی, جیسے دوسری پر برسی, جیسے پتھر پر برسی, اب تینوں کے نتائج میں کتنا فرق. پھر ایک چوتھا حصہ بھی آتا ہے جہاں گندگی کے ڈھیر ہوتے ہیں. اب بارش جب برسی تو ان چاروں پر جب آپ دیکھیں کہ ایک جیسی اگر بارش برسے تو نتائج کیا ہوں, زرخیز زمین طاقت حاصل کرے گی, نتیجہ دے گی. جو زرخیز نہیں ہے اسے اتنی طاقت وہ پا سکے گی جو اس کے کمزور نتیجے کا سبب ہو. جو پتھر ہے وہ جیسا تھا ویسا رہ گیا, اور جہاں گندگی کا ڈھیر ہے معزز سامعین کرام وہاں مزید بو پیدا ہوگی, تعفن پیدا ہو گیا. پہلے اگر وہاں سے گزرنا ممکن تھا تو جب بارش کسی گندگی کے ڈھیر پر برس جائے تو وہاں اتنی بدبو پیدا ہو جاتی ہے کہ وہاں گزرنا محال ہو جائے گا. اب وذکر بہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں, کلام ذاتی ہے اللہ جل شانہ کا ذاتی کلام ہے, اور قرآن کریم ہی میں ارشاد فرمایا جاتا ہے کہ ان آیات کے آنے سے اللہ کریم کسی کے تقوی کو اضافہ فرما دیتا ہے, اور ان آیات کریمہ کی تلاوت سننے سے جو ہیں ان کی بدبختی اٹھتی چلی جاتی ہے. تو یہ وہ سبب ہے. اب یہاں جب اس مثال کو میں نے دیا ہے تو اس مثال کو اس حضرت انسان پر جب لائیں گے تو اس کی جو زمین ہے یہ قلب ہے, دل ہے. اب جب آپ دل کی بات کریں گے تو دل کس قسم کا ہے, اس کے اندر ہے کیا؟ اگر تو نور ایمان ہے, اور اللہ کرے نور ایمان, اللہ مہربانی فرمائے کہ نور ایمان جلوہ فروز ہو, تو نور ایمان پر جب وذکر بہ کے ساتھ کوئی مزید کلام ذاتی جب جب بیان ہوگا اس کی رویدگی بڑھے گی, ایمان توانا ہوگا اور مضبوط ہوگا. اور اگر اس کی کیفیت دونوں طرح کی ہے اس میں بھی بہتری آئے گی, اور اگر وہ پتھر ہو گیا تو کوئی اثر نہیں آئے گا, اور اگر اس کے اندر برائی ہے خرابی ہے وہ مزید قرآن کریم کی آیات پر اعتراض کرے گا, مزید کفر کرے گا. وہ اپنے آپ کو قرآن کریم میں آیات آتی ہیں کہ یہ چاہتے ہیں کہ مجھ پر وہی کیوں نہیں نازل ہوئی, فرشتہ میرے پاس کیوں نہیں ہے, تو اللہ پاک اس کیفیت اور اس حال کو متکبر کی کیفیت بیان فرماتے ہیں کہ یہ تکبر کرتے ہیں اور انہیں سمجھ آ جائے گی کہ یہ تکبر جو کر رہے ہیں اس کے نتائج یہ پا لیں گے. تو جب یہاں آپ آتے ہیں اور یہ بات سمجھ آتی ہے کہ اس حال سے جیسے زمین کا بارش کے برستنے کے بعد نتائج مرتب ہو رہے ہیں, اسی طرح جو حال دل کا ہے, جو قلب کا ہے, جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دھیان رکھنے کا ارشاد فرمایا, وَعَلَاهِ الْقَلْبِ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب یہاں دیکھو گے تو یہ وہ زمین ہے جو نور ایمان کی تقویت کا سبب حصہ ہے, اس کے آنے پر بھی اگر اعتراض کر رہا ہے تو پھر یہاں نقص ہے. یہاں کیا حصہ ہوگا کہ اس کی زرخیزی بڑھے؟ بنیاد ہے ایمان, عقائد کا درست ہونا. عقائد کے درست ہونے کو
تقویت نصیب ہوگی عبادات سے، عبادات کے اپنا درجہ ہے، فرائض کا اپنا مقام ہے، سنت یا نوافل کے حصے اپنے اپنے مقام سے ہیں، لیکن وہ اسے مزید توانا کرنے کا سبب ہے. جب ایمان مضبوط ہوگا، عبادات ہوں گی، تو نتیجے میں عمل جو اختیار کیا جائے گا وہ صالح ہوگا، بد سے بچنے کی توفیق ہوگی، صالح کو اختیار کرنا نصیب ہوگا. اور جب عقائد متزلزل ہوں گے تو عبادات سودے ہوں گے. اب میں اور آپ کسی کے بارے میں یہ رائے قائم نہیں کر سکتے کہ جی میں اگر کہوں میں اچھا مسلمان ہے، میں جسے مخاطب کر رہا ہوں میں کہوں یہ جی اچھا مسلمان ہے، میں کون ہوتا ہوں؟ میں اس کے دل کا حال تو نہیں جانتا، لیکن جس کا حکم ہے اس بات کے ماننے کا، حق پر چلنے کا، وہ اس کی ذات تو علیم. او نیا خان دل میں کیا سوچ رہا ہے یہ نہیں، ازل سے جانتا ہے کہ کب کون کیا سوچے گا، وہ تو جانتا ہے، تب سے جانتا ہے. تو اس کے ہاں تو ہر چیز واضح ہے، تو حساب بھی تو اسی کو دینا ہے. تو بات میری یا آپ کی نہ رہی، بات ہم سب کی آ گئی، اور ہم سب کی جواب دہی کا جو حصہ ہے وہ اللہ جل شانہ کے حضور آ جائے گا. تو جب اس حقیقت کو سمجھنے کی بات اور اس پہلو کی طرف ہم چلیں گے، تو میں نے عرض کیا تھا پچھلے اپنے اس بیان میں کہ یہ سارا حال جب دل کا آتا ہے تو کمزور عقائد کے ساتھ جب بندہ ایمان عبادات اختیار کرتا ہے تو سودے کرتا ہے، جیسے ہم آج کر رہے ہوتے ہیں، اور سوال کرتے ہیں کہ میں باقاعدہ نماز پڑھتا ہوں لیکن میرے گھر میں رزق کی فراوانی نہیں ہے. لوگ یہاں تک کہتے ہیں کہ جی میں درود شریف کی تسبیحات پڑھتا ہوں لیکن ہمارے گھر میں بیماریاں ہیں. او میاں، نماز کی نیت تو دیکھ ہے کیا، کیا خاص نیت کی بیماری کے لیے یا خاص نیت کی نماز کی دولت کے لیے؟ نیت تو دیکھو کیا کر رہے ہو. تو جس نیت کے تحت عبادت کر رہے ہو وہ نیت تو دیکھو. اب کمزور ایمان کیا ہے کہ ہمیں توکل علی اللہ نہیں رہتا، ہمیں آخرت کا اعتبار مانتے ہیں، بیان کرتے ہیں، لیکن آخرت کا اعتبار نہیں رہتا. ایک ادنا عدالت میں بلاوا ہمارے نزدیک بہت اہمیت رکھتا ہے. ہر جستجو کرتے ہیں، وکلاء سے مشورہ کرتے ہیں، دوست احباب سے مشورہ کرتے ہیں، پورا تدارک کرتے ہیں اپنی ضرورت کے لیے. اور یہاں جو فرمایا جا رہا ہے کہ وہ دن ایسا آئے گا، لیس لھا من دون اللہ ولی ولا شفیع، اللہ کے سوا نہ کوئی دوست ہوگا نہ کوئی سفارش کرنے والا ہوگا. ایک ادنا سی عدالت اپنی جیسی مخلوق میں پیش ہونا، تو کجا رب کائنات کے حضور پیش ہونا. اگر ایمان مضبوط ہو تو لمحہ لمحہ جو ہے وہ کانپتے گزر جائے، چہروں پر سفیدی رہے کہ جانے کیا ہو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور ایک صحابی نے عرض کی، کیفیت پر آپ نے سوال فرمایا، حال پر فرمایا، تو انہوں نے فرمایا یا رسول اللہ وسلم، امید اور خوف کی کیفیت ہے، ڈر رہتا ہے کہ جانے کیا ہو، رب کائنات سے امید بھی رہتی. تو آپ نے فرمایا یہ ایمان کی کیفیت ہے. اب جب بے خوفی ہو گئی، اعتبار ہی نہ رہا، تو پھر عبادات کا کیا حاصل؟ ہم نے عبادات کو سودوں پر لے گئے. جب عبادات سودوں پر ہوں گے تو معاملات میں کون جانے کہ حرام کھا رہا ہوں، حلال کھا رہا ہوں، یتیم کا کھا رہا ہوں، اپنے کا کھا رہا ہوں، غیر کا کھا رہا ہوں. پھر اسی لیے تو کہتے ہیں کہ جب سب سود کھا رہے ہیں میں نے کھا لیا تو کیا، سب جب دوزخ کی طرف آنکھیں جائیں گے تو پھر دوزخ کی طرف جانا آسان ہو جائے گا، یا سب جب بخشش کی طرف اس کا عطا، اس کی کرم، اس کا احسان ہوگا، بخشش کی طرف جا رہے ہوں اور اس طرف سے روک دیا جائے، پھر کیا سوال ہو، پھر کیا جواب ہو، پھر کیا کیفیت اور کیا حال ہوگا؟ تو معزز سامعین کرام، یہ متصل آتی ہیں. اسلام بھی کسی بھی انسان کی زندگی کو تین حصوں میں تقسیم فرماتا ہے، اور کلی طور پر غور کریں تو تین حصے آتے ہیں: ماننا، عقیدہ، عبادت،
معاملہ یعنی عملی زندگی، یہ تین حصوں میں تقسیم ہوتی. ایمان مضبوط ہو، عبادات اتنی خالص ہو جاتی ہیں، بے شک ہم کمزور سے ہی لیکن اللہ کریم احسان فرماتے ہیں، ہوتے اس کی نام کی ہیں خالص، اسے شرف قبولیت نصیب ہوتی. جس کی عبادات کو شرف قبولیت نصیب ہو رہی ہو، معزز سامعین کرام، اس کی عملی زندگی سنت خیر الانام سے مزین ہوتی چلی جاتی ہے. وہ حصے جو عمومی ہیں وہاں بھی وہ خیال کرتا ہے کہ میں اس عمل کو اختیار کروں جو اعلیٰ ہے. اور جب ایمان کمزور ہوتا ہے، عبادات سودوں کے تحت ہوتی ہیں، معاملات پھر درست نہیں ہوتے، چونکہ یہ نتیجہ ہے. معاملات جو ہیں روزمرہ کی زندگی کے جو حصے ہیں ہم دیکھتے ہیں، لوگ باشرہ بھی ہوتے ہیں، نمازیں بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں، حج اور عمرے بھی کر رہے ہوتے ہیں، ہاتھوں میں تسبیحیں لیے ہوتی ہیں، سودا کرتے ہیں اس میں دھوکہ کرتے ہیں، بات کرتے ہیں اس میں جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ جو عقائد کی مضبوطی یا راسخ ہونا ہے وہ اس درجے کا نہیں ہے. ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، کلام ذاتی فرما رہا ہے کہ نماز برائی اور بے حیائی سے روک دیتی ہے. یہ فیصلہ ہے، یہ کوئی عمومی بات نہیں ہے. اب جب فیصلہ ایک چیز کا فرما دیا گیا ہے، اس کا مطلب ہے کہ اگر تو نماز کی شرف قبولیت ہوئی، برائی اور بے حیائی سے وہ روکنے کا سبب ہو جائے گی. اور اگر نماز کی ادائیگی اور برائی اور بے حیائی اکٹھی چل رہی ہے، تو پھر ضرورت ہے اس کی نیت کو دیکھنے کی، اس کی ادائیگی کو دیکھنے کی. طور طریقے جو اسلام نے تعلیم دی ہے اس کے مطابق ہے ایک ایک بات، یا پھر سودا کر. اور اگر نماز میں میں دنیا کا لالچ لے کر کھڑا ہوں، تو پھر اس کا نتیجہ ایسا آئے گا کہ میری برائی اور بے حیائی بڑھے گی، کم نہیں ہوگی. خالص اس کی رضا کو نماز ادا کر رہا ہوں، تو پھر میری معاملات یا زندگی میں جو کمی بیشی ہے اسے بہتری کی طرف سفر نصیب ہوگا. اب اس ساری گفتگو اور اس ساری بحث کو میں اس بات پر لے آؤں جہاں فرمایا گیا ہے کہ قرآن کریم سے جہاں جہاں غلطی ہو رہی ہے وہاں ساتھ نہ دیا جائے، بیٹھا نہ جائے، اٹھ جایا جائے، لیکن جب موقع ملے تو نصیحت کلام ذاتی سے انہیں کر دی جائے. تو معزز سامعین کرام، سوچے ہوں، چاہتے ہوں، ماننا ہو، چاہنا ہو، کوئی پہلو، کیفیات ساری کی ساری یہاں پر. اب جب یہاں کی بات آئے گی، تو پچھلے بیان میں میں نے عرض کیا تھا کہ یہ کیفیات قلبی کا شعبہ ہے، یہ صدری علوم کا شعبہ ہے. جب اس بات کو سمجھنا چاہو گے کہ رب کائنات کا کلام بیان فرمایا جا رہا ہو، رب کائنات کا حکم اعلان فرمایا جا رہا ہو، تو اسے سمجھنا آنا کہ کوئی بات ہماری طرف کمی بیشی، اس کا سمجھ آنا اس طرف کوئی رویدگی کا سبب ہے. تو پھر اس حصے کو جب آپ دیکھیں گے تو یہ سلاسل تصوف. آج ہم تصوف کو یہ سمجھتے ہیں کہ شاید بیماریوں کا علاج ہے، شاید جو دنیاوی تکالیف ہیں ان کا مداوع ہے. سارا دن لوگ آتے ہیں، کوئی قلیل مخلوق میں سے کوئی قلیل بندہ ہوتا ہے جو یہ کہے کہ مجھے کیفیت قلبی سیکھنی ہے. کوئی جادو کا ستایا ہوا آ جاتا ہے، کوئی جنات کا بھگایا ہوا آ جاتا ہے، کوئی بیماریوں سے گھبرایا ہوا آ جاتا ہے. اب جو دعا ہے، دم ہے، تعویذ ہے، کوئی پہلو بھی ہو، یہ پھر سبب ہے. عطا اللہ کریم نے فرمانا ہے. تو کوئی خال بندہ ملتا ہے جو یہ کہے کہ مجھے کیفیات قلبی چاہیے. معزز سامعین کرام، یہ اتنا قیمتی نسخہ ہے،
اتنی اعلیٰ دوا ہے کہ جہاں غلط کیے گئے کام بدی سے تعفن پھیل جائے وہاں توبہ نصیب ہوتی ہے. پتھر دل کو موم کرنے کا سبب بنتا ہے. اور کوئی کم زرخیزی جو ہے اسے بڑھا کر زرخیز زمین کی سطح پر لے جاتا ہے. پھر جب کلام ذاتی بیان فرمایا جاتا ہے معزز سامعین کرام, تو پھر اس جو دل کی زمین ہے اس میں روئیدگی بڑھتی ہے, ایمان مضبوط ہوتا ہے, عبادات اس کی رضا کے لیے, اس کے حکم کے لیے, آخرت کو دیکھتے ہوئے امور دنیا کے انجام دیے جاتے ہیں. اللہ کریم ہمیں معاف فرمائے, ہم کمزور اور گناہگار لوگ ہیں. ہم جب اپنے معاشرتی معاملات میں جاتے ہیں ہم بھول جاتے ہیں ہم تھے کیا جسے رب کائنات نے ایک قطرہ فرمایا. ہماری آج حیثیت کیا ہے؟ جتنا بڑا بھی کوئی دعویٰ کر لے ایک سر درد چھڑ جائے زندگی اجیرن ہو جاتی. جو جا رہا ہے وہ مٹی کی نظر ہو رہا ہے, اس کا عالم بدل رہا ہے, وہ برزخ منتقل ہو رہا ہے. جو برزخ منتقل ہو گیا اس کے اعمال کی کتاب بند ہو گئی. سب نے اللہ کے حضور جا پیش ہونا ہے. تو جب اس سارے حال کو دیکھو گے تو سمجھ آئے گی کہ کیفیت قلبی کتنی ضروری شے ہے. حضرت جی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اکثر یہ بات فرمایا کرتے تھے. آپ فرماتے تھے کہ ایک وقت تھا لوگ محنت اللہ اللہ کی اور کیفیات کی اس لیے کرتے تھے کہ اللہ جل شانہ کا اور قرب نصیب ہو جائے. آج ہم اتنی بے عملی میں داخل ہو چکے ہیں کہ اللہ اللہ کی جائے کہ ایمان متزلزل ہے. اب بڑا نازک معاملہ ہے. ایک فقرہ کہہ دیا جاتا ہے جی اگلا جہان کس نے دیکھا, کفر ہے. جائیں گے تو دیکھیں گے, کفر ہے. جانے موت کے بعد کیا ہو, کفر ہے. قیامت کو دیکھیں گے, کفر ہے. تو جب یہ ایمان ہوگا تو پھر کیا حال ہوگا؟ اب یہ دعویٰ کہا جا سکتا ہے, جیسے میں نے پہلے کہا میں کون ہوں کسی کا ایمان یا کس درجے کا تعین کرنے والا, یا کوئی میرا کیوں کرے. لیکن ہم سب جہاں ہیں یہ عالم آب و گل امتحان گاہ ہے. اور نصیحت پھر قرآن کریم سے ہے, اور نتائج میں اور کوئی نہ دوست نہ سفارش سوائے اللہ کی. آج اللہ کے مقابل کھڑے ہوں گے اور کل چاہیں گے کہ ہمیں شفاعت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نصیب ہو. تو زندگی کے پہراؤں کو اسلام امور دنیا الگ اور دین الگ نہیں فرماتا. یہ وہ نقص ہے جو ہمارے اندر پیدا ہو جاتا ہے, جو بے عملی کا سبب ہوتا ہے. اور ہم کہتے ہیں دین مولانا کے ذمے ہے, میں تو دنیا کے معاملات میں مصروف ہوں, کاروبار میں مصروف ہوں, بچے بیمار ہیں ان کی دیکھ بھال میں ہوں, اپنی طبیعت ٹھیک نہیں. ہم سے پہلے کتنے لوگ آئے, ان کے ساتھ کیا مجبوریاں نہیں تھیں, ان کی اولاد نہیں تھی, ان کی حیثیتیں نہیں تھیں. اپنا ذمہ ادا نہ کرنا اور جواز کوئی بھی دے دینا یہ سوال سے نہیں بچا سکتا. پھر ایک اور پہلو عرض کرتے ہوئے, وقت ہمارا اتنا ہی ہے. یہ جب قلب کی بات آئے گی اور اس کے یقین کی بات آئے گی, اس یقین پر عمل تک کی بات آئے گی, تو یقین کی پھر قسمیں ہیں. ایک ہے علم الیقین, جاننا. جیسے کہیں دھواں اٹھ رہا ہو تو ہم جانتے ہیں, ہمارے علم میں ہے کہ جہاں دھواں ہے آگ سبب ہے, وہاں کوئی چنگاری ہوگی, کوئی چیز دھک رہی ہوگی تو دھواں ہے. یہ ہمارا علم ہے. اس علم سے ہمیں یقین ہوا کہ ہاں وہاں جہاں دھواں دیکھ رہا ہوں وہاں آگ. اس سے آگے جائیں تو جو اس سے مضبوط تر حصہ ہے وہ عین الیقین ہے. ہم نے دیکھ لیا, اب ہم نے آگ جلتی دیکھ لی, یہ عین الیقین ہے کہ ہاں یہ آگ جل رہی ہے.
تو جو یقین کی پہلی کیفیت تھی علم الیقین کی، اس سے یہ حصہ مزید مضبوط ہو گیا. آنکھوں جو جانتے تھے وہ تو جانتے تھے، لیکن یہ ہم نے دیکھ لیا آنکھ سے، عین الیقین، دیکھا ہوا، اپنے روح برو دیکھ رہے. بات یہاں ختم نہیں ہوتی، اب دیکھ آنکھ سے رہے ہیں، روح برو دیکھ رہے ہیں، ہمیں معلوم ہے آگ جلاتی ہے لیکن جلن تو نہیں محسوس کر رہے. اب کوئی اس آگ میں پاؤں رکھ دے، پھر آگ کے بارے جو کیفیت اس کی ہوگی وہ حق الیقین کی ہوگی. آگ جب اس کی جلن آئے گی تو سمجھ آئے گی کہ یہ دیکھنے جاننے سے زیادہ محسوس ہوگی کہ ہاں یہ. جب کیفیت قلبی کی بات کریں گے تو یہ اس طرح یقین کی کیفیت کو بدلتا چلا جاتا ہے، جتنی اللہ اللہ کی جاتی ہے اتنا قلب اثر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو تسلسل آ رہا ہے، کیفیات کا جو بحر چل رہا ہے، اس سے بندہ مضبوط منسلک ہوتا چلا جاتا ہے. پھر اس کا حاصل عملی زندگی میں آتا ہے، اتنا مضبوط ایمان ہوتا ہے، عبادات خالص ہوتی ہیں، پھر اعمال جو ہیں وہ دکھاوے کے لیے نہیں ہوتے. اعمال لوگوں کے روبرو اور اپنی جو ذاتی زندگی ہے اس میں اور نہیں ہوتی. بات پبلک میں، بات سپیکر پر، بات ممبر رسول پر جو ہے، ذاتی زندگی میں بھی پھر بات وہ ہوگی. معزز سامعین کرام، رب کائنات ہماری کمی بیشیاں معاف فرمائے، ہم کمزور اور گناہگار لوگ ہیں. جتنے حالات کے ہم رونے روتے ہیں، جتنے ہمارے گرد و پیش مسائل اور مصائب آتے ہیں، قرآن کریم سے دیکھیں ہمارے اعمال اس کا سبب. ہم گلے کرتے ہیں اپنے بڑوں پر، اپنے ذمہ داروں پر، اپنے حکمرانوں پر، لوگوں پر سارا گلا ہے، اپنے اعمال کو نہیں دیکھ. قرآن کریم فرما رہا ہے لیس لہا من دون اللہ ولی ولا شفیع، اللہ کے سوا روز معاشر نہ کوئی سفارش ہے اور نہ کسی کا کوئی دوست ہے. آج یہ موقع ہے اپنی کمی بیشی کی جو ہے توبہ، خالص توبہ کی جائے، مشروط نہیں، سودے نہیں. کلام ذاتی اللہ کریم نصیحت فرما رہے ہیں کہ جہاں خرابی ہے اس کا حل بھی یہیں سے. تو یہ وہ عمل ہے، ہم نماز کی پختگی اور باقاعدگی کو دیکھیں، فرائض میں سب سے بڑا فرض، اور ہم احسان کرتے ہیں کہ نماز پڑھ رہے ہیں، احسان ہے. ہمیں وہ اس قابل کرتی ہے کہ مزید اللہ جل شانہ کا تعلق اور قرب نصیب، عمل صالح، شرف قبولیت نصیب ہو، اللہ کی رضا کا سبب ہیں سارے حصے. اور جب کیفیات قلبی میں آؤ گے تو اللہ کی رضا میں مزید کیا نصیب ہوگا؟ اللہ جل شانہ کا قرب نصیب ہوگا. اللہ کریم یہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ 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 اللہ